अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम रात गए अडयाला जेल में अदालती कार्रवाई चल रही है और साइफर केस के हवाले से इमरान खान के साथ बड़ी अनहोनी करने जा रहे हैं। ये भी पाकिस्तानी तारीख में पहली बार हो रहा है और इस हवाले से जो भी वहाँ कार्रवाई चल रही है, जो भी वहाँ पे मामलात हो रहे हैं, मैंने आपको अपडेट करना है। और दो वीडियो मैंने आपके सामने रखनी है जो 12 घंटे से इमरान खान के वहाँ साथ रहे, उन्होंने केस का अहवाल देखा, उन्हीं की ज़ुबानी जो है वो मैंने आपके सामने जो है वो चीज़ें रखनी है और इमरान खान ने उनके ज़रिए क्या पैगाम भेजा है। ये दो वीडियोस भी मैंने आपके सामने चलानी है और इसकी जो अभी तक की डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये रात गए जो कार्रवाई डाली जा रही है, इसकी तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है कि बात कहाँ तक पहुँची है। ये जो रात गए अदालत लगाई गई है, ये क्यों लगाई गई है, इसके पीछे वजह क्या है, क्यों ये धड़ाधड़ जो है वो तमाम चीज़ें हो रही हैं, इसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स जो हैं जितने ज़्यादा आप करेंगे उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। और सब्सक्राइब करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो चीज़ें हम आपके सामने रखते हैं मेन स्ट्रीम मीडिया ये आपके साथ नहीं शेयर करता, तो इस वजह से जो है वो हमारे चैनल के साथ आप जुड़ जाइए। नाज़े काम, सबसे पहले तो आप देखें कि पाकिस्तानी तारीख में ये सब कुछ पहली बार हो रहा है और किसी आम शख्स के लिए जो अदालतें हैं दो ढाई बजे के बाद किसी की बात नहीं सुनी जाती। किसी ने बेल लेनी हो तो बड़ा अर्ली मॉर्निंग उसको जाना पड़ता है। और ये देखें कि सुबह 9 से लेके अब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई 11 सवा 11 का टाइम है नाज़े काम, और इस वक्त भी अडयाला जेल के अंदर अदालत चल रही है। यानी कि इतने घंटों से जज साहब बैठे हुए हैं और वो धड़ाधड़ अपनी कार्रवाई चला रहे हैं। नाज़े काम, सबसे पहले तो आज इमरान खान साहब के साथ जो सबसे बड़ी ज्यादती की गई वो उनसे ये की गई कि उनका जो हक़ दिफा है वो हक छीन लिया गया, उनको वो नहीं दिया गया, उससे महरूम कर दिया गया। उसके बाद नाज़े काम दूसरा जो ये फ्री एंड फेयर ट्रायल का आप देख लें कि इमरान खान साहब को अपने वकला जो है वो उनको जिरा नहीं करने दी जा रही, उनको उनके केस की पैरवी नहीं करने दी जा रही। यानी कि सरकारी वकील जो है वो इमरान खान साहब के वकील जज साहब ने अपने पास से दे दी और वो जिरा मुकम्मल कर रहे हैं। और इस वक्त जो ये चीज़ें हो चुकी हैं, मतलब जो कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी है, वो मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। ये सारी तफसीलात में जाने से पहले सबसे पहले तो जो मिशाल यूसुफजई ने एक उन्होंने ट्वीट किया वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि एक तो इमरान खान साहब ने उनके जज के कंडक्ट पर अदम एतमाद का इजहार किया था। उस हवाले से उन्होंने कहा कि हमने उस कंडक्ट पर अदम एतमाद की दरख्वास्त के साथ साथ इमरान खान साहब को फ्री एंड फेयर ट्रायल का हक देने के लिए 9 दरख्वास्तें दी, जिसमें से सबसे अहम इमरान खान साहब की तरफ से साइफर केस में जनरल बाजवा को बुलाने के लिए दरख्वास्त दी थी। तो जज साहब ने ब्रेक का वक्फा लेकर अदालत ही दूसरे कमरे में शिफ्ट कर दी और जहां हमारे सीनियर्स और लीड वकला सिकंदर जुल्करनैन और सलमान सफदर साहब को भी नहीं छोड़ा जा रहा था। और जज साहब ने कहा कि अब आप इस केस में वकील नहीं हैं और मैंने अपनी मर्जी के 2 जूनियर सरकारी वकील कर दिए हैं, वही खान साहब और शाह महमूद कुरैशी का केस करेंगे। और खान साहब ने केस का ही बाइकआउट जो है वो कर दिया, जब तक उन्होंने कहा कि मेरे अपने वकील नहीं होंगे मैं बाइकआउट करता हूँ। लेकिन इसके बावजूद जज साहब जो है वो केस चला रहे हैं, लेकिन ये एक फिक्स्ड मैच और कल परसों तक खान साहब को अब साइफर केस में सज़ा भी जो है वो सुनाई जा सकती है। यानी कि इसकी मैं अभी मज़ीद डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ। नाज़े काम, आप अंदाज़ा लगाएं, आज शाह महमूद कुरैशी ने बड़ा इंकशाफ किया है। नाज़े काम, शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जनरल बाजवा ने, इमरान खान साहब ने एक कमेटी बनाई थी असद उमर और परवेज़ खटक और जिसमें शाह महमूद कुरैशी भी थे जो आर्मी चीफ से मुज़ाकरात कर रहे थे। तो उन्होंने कहा एक दिन असद उमर और परवेज़ खटक के जाने के बाद मुझे जनरल बाजवा ने रोक लिया और उन्होंने कहा कि अगर तुम बाज ना आए तो तुम्हें 12 साल सज़ा होगी। और उन्होंने जब इमरान खान की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई तो आर्मी चीफ ने कहा इंसान बन जाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। तो नाज़े काम, ये तमाम चीज़ें चल रही हैं। ये भी आज उन्होंने हैरान कुन तौर के ऊपर जो है वो उन्होंने किया। और सलमान सफदर ने नाज़े काम, उन्होंने कहा आज हम सुबह 9 बजे अडयाला जेल आए लेकिन हमें रोक दिया गया, अब 10 बजे से पहले अंदर नहीं जा सकते। जब हम अंदर गए आज़म खान का बयान रिकॉर्ड हो चुका था, उससे लगता है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की पूरी टीम को इस केस से अलग कर दिया। मुझे आइए बताते हुए अफसोस हो रहा है कि फेयर ट्रायल की धज्जियां उड़ा दी गई, आइन दफन हो चुका है। जिस अंदाजे से इस मुकदमे को चलाया जा रहा है, क्रॉस एग्जामिनेशन हमारा कानूनी हक है, छीन लिया गया, पता नहीं क्या मजबूरी है। जज साहब की वकला को बाहर निकाल दिया गया, 18 गवाह निपटा दिए गए। अब नाज़रीन काम, इस हवाले से मैं आपको ये बता दूँ
جو ابھی تک کی یعنی کہ مکمل کارروائی کا حوال ہے وہ یہ ہے جو ثاقب بشیر نے رپورٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جو 25 گواہان ہیں وہ ان کی گواہیاں لگ چکی ہیں, سرکاری وکیل نے اس کے اوپر جرا بھی مکمل کر لی ہے, اور اب 342 کا جو بیان ہے وہ ریکارڈ ہوگا اور حتمی دلائل ہوں گے, اور اس کے بعد فیصلہ جو ہے وہ 24 یا 48 گھنٹے کی دوری پر ہے. یعنی کہ اور اس حوالے سے ہارون رشید صاحب نے کہا ہے کہ یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کی خواہش یہ ہے, عمران خان صاحب کی ضد یہ ہے کہ جناب عمران خان کو پھانسی سے نیچے جو ہے وہ سزا نہیں ہونی چاہیے. یہ ہارون رشید صاحب کا کلیم ہے. تو ناظرین کرام آپ اندازہ لگائیں کہ یہ تمام چیزیں جلدی جلدی اور سرکاری وکیلوں کی موجودگی میں تمام چیزیں کی جا رہی ہیں. لیکن اس سب کے اندر ناظرین کرام اب جو میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھنا چاہتا ہوں کہ جو عمران خان صاحب نہیں گھبرائے, اور عمران خان صاحب نے اس سب کے اندر جو کہا, ایک تو ناظرین کرام انہوں نے یہ چیز بھی کہی, میں ویڈیوز ابھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے ہارون رشید صاحب نے یہ کلیم کیا, انہوں نے کہا کہ سائفر کیس کی سماعت جاری. عمران خان نے کہا کہ میں نے زندگی میں کبھی فکس میچ نہیں کھیلا, نہ کبھی فکس میچ کا حصہ بنا, عدالت میں فکس میچ کھیلا جا رہا ہے, میں تکلیف میں ہوں اس لیے اٹھ کر جا رہا ہوں, اور وہ اٹھ کر چلے گئے. دوسری جانب ناظرین کرام آج عمران خان صاحب نے کچھ گفتگو بھی کی, اور اس میں انہوں نے جو ہے وہ ان کو تنقید کا نشانہ بنایا نواز شریف کو. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو ویگو ڈالا بھی نہیں جتوا سکتا, ویگو ڈالے کا انتظار کیا جا رہا ہے, اور اتنا کچھ ہونے کے باوجود ہمارے کارکنان نکلے ہیں, اس پر مبارکباد دیتا ہوں. عمران خان جیل میں میڈیا سے غیر رسمی انہوں نے گفتگو کی, اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمارا انتخابی نشان جو ہے وہ بدلا ہے, یعنی کہ ہم نے ووٹ کے ذریعے بدلہ لینا الیکشن کے دن. اور یہ تمام چیزیں ناظرین کرام جو کی جا رہی ہیں عمران خان صاحب کو سزا کے حوالے سے, اس کے پیچھے میں آپ کو یہ بتا دوں مقصد کیا ہے. یہ ہے عمران خان صاحب کے ووٹر کا مورال ڈاؤن کرنے کا, اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب کو سزا سنا کر کے جو ہے وہ اس کے اوپر پھر کارکنان کا رد عمل آئے گا, ریئیکشن آئے گا, اور اس کے اندر پھر کوئی ایسا واقعہ کریٹ کیا جائے گا جو کہ الیکشن کے حوالے سے کوئی گڑبڑ ہو سکے. لیکن عمران خان صاحب کے وکلا نے جو اس سب کے اندر دیکھا, اب وہ آپ اپنے سامنے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. ناظرین کرام سب سے پہلے تو وہاں کے وکیل جو اندر تھے انہوں نے جو ٹائم سپینڈ کیا, وکیل خالد یوسف, انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو کل پرسوں سزا سنائی جا سکتی ہے, اور انہوں نے جو عمران خان صاحب کے تاثرات وہاں پہ دیکھے انہیں کی زبانی سنے. آج کل یا پرسوں تک آپ کے سامنے یہ خبر آ سکتی ہے کہ سائفر کیس کے اندر بھی خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو سزا سنا دی گئی. بنیادی طور پہ خان صاحب نے کہیں بھی کسی بھی معاملے پہ کوئی خوف کا اظہار نہیں کیا. قوم یاد رکھ لے, قوم کے لیے کل یا پرسوں عمران خان کو سائفر کیس کے اندر سزا سنائی جا سکتی ہے. اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, یہ اڈیالہ جیل راولپنڈی کے باہر ابھی موجود ہوں. آج 9 گھنٹے ہماری صبح 9 بجے سے لے کے ابھی تک خان صاحب سے ہماری ملاقات رہی ہے. تو میں آپ کو بڑا واضح بتاؤں, خان صاحب کوئی خوف نہیں, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اس کو اللہ پاک پہ ایسا یقین ہے, اس کو دیکھ کے ہمارا یقین بڑا مضبوط ہوتا ہے. ناظرین کرام آپ نے یہ انہی کی زبانی یہ تاثرات سنے. اس حوالے سے اب عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے وہ مشال یوسف زئی نے یہ پیغام ایک دیا ہے, انہوں نے ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے, یہ بھی ذرا سنیں. کریں گے. خان صاحب نے پاکستان کی قوم کو سب سے پہلے مبارکباد پیش کی ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کی قوم کل زندہ قوم بن کر باہر نکلی تھی اور ریلیاں منعقد کرائی تھی. اور خان صاحب نے یہ خصوصی پیغام دیا ہے کہ یہاں ایک فکسڈ میچ چل رہا ہے جس میں جج, جوری اور پروسیکیوشن سارے ملے ہوئے ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ آج کل میں مجھے سائفر میں اور آنے والے 2-3 دنوں میں توشہ میں سزا دے کر پاکستان کی عوام میں مایوسی پھیلائے. آپ نے مایوس بالکل بھی نہیں ہونا, آپ نے 8 فروری کو نکلنا ہے اور آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ ایک زندہ قوم ہیں, آپ کو غلامی نامنظور ہے, اور آپ پاکستان کی بقا کے لیے کڑے رہیں گے کہ جس طریقے سے میں پاکستان کی بقا کے لیے اور آپ کے مستقبل کے لیے اڈیالہ جیل میں پابند سلاسل ہوں. بہت شکریہ. ناظرین ہم اپنی تمام چیزیں سنی. عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ یہ فکس میچ چل رہا ہے, اور عمران خان صاحب ذرا بھی پریشانی کے اندر نہیں ہے, اور اپنے کارکنان کو بھی انہوں نے پیغام دیا ہے کہ آپ نے 8 فروری کو ہر صورت نکلنا ہے, گھبرانا نہیں ہے اور ووٹ ڈالنا ہے. اور میں بھی اس کے اوپر یہی کہوں گا کہ یہ جو صورتحال کریٹ کی جا رہی ہے, میرا خیال اس کے اندر
ہوش سے کام لینے کی ضرورت ہوگی، ریئیکشن کی نہیں یا ریئیکٹ کرنے کی نہیں۔ 8 فروری کو صرف اور صرف ووٹ، اور بلکہ 8 فروری والے دن بھی بڑے محتاط طریقے سے جو ہے وہ تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ نکلیں کہ کوئی ایسا واقعہ، کوئی ایسا کوئی معاملہ پیش نہ آئے جس سے جو ہے وہ، یعنی کہ 9 مئی پارٹ 2 جو خبریں بھی ٹاؤٹ صحافیوں کے ذریعے چلائی گئی کہ یہ ان کا پلان ہے اور یہ، اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ کچھ نیا، کیونکہ یہ بھی خبریں آ رہی کس طرح کے بھی پلان ہیں ان کے کہ اس طرح کا بھی کوئی واقعہ کریٹ کر کے جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ کسی اور طرف لے کر کے جایا جائے۔ تو 8 فروری کو بھی جو ہے وہ بڑے احتیاط سے کام لینے کی ضرورت ہے، یعنی کہ ہوش سے اور ایسے معاملات سے بچنے کی کہ جس سے جو ہے وہ کوئی ایسا واقعہ نہ پیش آئے کہ جس سے جو ہے وہ مزید تحریک انصاف کو دبایا جا سکے یا الیکشن کو جو ہے وہ کچھ متنازع بنا کے جو ہے وہ کوئی اور ہی رنگ دے دیا جائے۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔